حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. بھائی برکاتی پیارے دوستو، آج ہم سفر صوفی میں جس شاہی مزار کی بارگاہ میں حاضری دینے آئے ہیں، آپ کا نام حضرت قاضی بدر الدین المعروف قاضی باوا ہے اور آپ عبد الشکور لاہوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خلیفاؤں میں سے، چلیے آپ کو زیارت کرواتا ہوں اور آپ کے بارے میں جو بھی معلومات ملے گی انشاءاللہ ویڈیو کے آخر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. چلیے زیارت. تم خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، ہاں خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، کہیے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا. تمام اسماعیل بھائی مل کر بابا زبنن جھوم جھوم کر کہیں مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. تیرے چم کے کھڑا دشمن نے بڑا زور لگایا، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. تسکری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا، پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. میں کیا اور کیا میری حقیقت، سب کچھ ہے سرکار کی نسبت، میں تو برا